السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ 1000 سبسکرائب، کوئی میں آپ کے ساتھ سافٹ ویئر یا پھر ایسی ٹرک شیئر نہیں کرنے جا رہا ہوں کہ جس سے آپ کو صرف ایک مرتبہ فائدہ ہو، یعنی کہ میں آپ کو بتا تو دوں گا 1000 سبسکرائب کیسے کمپلیٹ ہوں گے۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ اس میں آپ کتنا وقت لگاتے ہیں، 1 گھنٹہ، 5 گھنٹہ، 1 دن، 2 دن، یہ آپ تک ہے کہ آپ کتنے جلدی کور کرتے ہیں۔ کہ یہ صحافت چینل وائرل نہیں ہے، اور نہ ہی یہ وائرل ہوتا ہے، اور نہ ہی اس کی کوئی ویڈیو ٹرینڈنگ پر ہے، اور نہ ہی یہ کوئی ٹرینڈنگ چینل ہے۔ صرف اور صرف کہ یہ صحافت چینل سب ورسز سب کرتا ہے، اور اگر 1 کروڑ لوگ یا پوری دنیا یہ بولے گی کہ سب ورسز سب غلط ہے، تو کہ یہ صحافت بولے گا کہ یہ سب لوگ غلط ہیں کہ جو یہ بول رہے ہیں کہ سب ورسز سب غلط ہے۔ کیونکہ کہ یہ صحافت چینل نے یہ جتنے بھی سبسکرائبر ہیں، یہ سارے کے سارے سب ورسز سب سے حاصل کیے۔ اتنا تو آپ کو کلیئر ہوا کہ 1000 سبسکرائب کی یہاں پہ بات نہیں ہو رہی، یہاں پہ 60000 سے زیادہ سبسکرائب کی بات ہو رہی ہے جو گین ہوئے، اور اس سے زیادہ یعنی کہ اس سے ڈبل کیا جائے تو اتنے لاس بھی ہوئے۔ میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنے جا رہا ہوں 3 راستے۔ پہلا راستہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں کہ سب ورسز سب از ویلڈ، آپ اس کو پوری طرح سے اپنی پوری زندگی لگا دیں۔ مائی ڈیئر فرینڈس، اگر آپ چاہتے ہیں گرو ہونا، اور ایسا گرو نہیں ہے جس طرح جو وائرل ہم دیکھتے ہیں نا یوٹیوبرز، ان کے لاکھوں میں ملین میں ویوز ہیں، یہ سب کا سب جھوٹ، فراڈ، ڈراما، یہ وہ ویوز ہیں کہ جو وائرل ویوز ہیں۔ اگر آپ اتھینٹک، اوریجنل، آرگینک ویوز سبسکرائب چاہتے ہیں تو سب ورسز سب کریں۔ دوسرا راستہ شیئر کروں گا۔ اب کب تک سب ورسز سب کریں، کب تک اس راستے پر چلتے رہیں؟ بہت ہی شارٹ ہے، جب تک آپ 1000 سبسکرائب پورے نہ کر لیں آپ سب ورسز سب کرتے رہیں، اس میں نقصان آئے گا۔ میں پھر سے یہ شیئر کر رہا ہوں، اس میں نقصان آئے گا۔ ہو یہ سکتا ہے کہ آج کے دن میں آپ 100 سبسکرائب سب ورسز سب کریں، اور اگلے دن آپ اٹھیں تو دیکھیں 30 رہ گئی۔ ہار مت مانیں، آگے بڑھیں۔ تیسرا راستہ، آخری، لاسٹ۔ مائی ڈیئر فرینڈس، کی یہ صحافت چینل جب سب ورسز سب کرتا تھا اور کرتا ہے اور آگے پوری زندگی کرتا رہے گا، تو اس سب ورسز سب میں کئی بار ایسا ہوا گالی گلوچ، بدتمیزی، بد تہذیبی، یہ ایک طرف، دوسری طرف خوبصورتی، پیسہ، لالچ، ہم آپ کو یہاں لے جائیں گے، وہاں گھمائیں گے، یا پھر یعنی کہ جیسے جیسے آپ سب ورسز سب میں اپنا نام، اپنی پہچان اور اپنے کنٹینٹ کو شیئر کرتے جاتے ہیں، تو آپ کے پاس یا آپ کے ساتھ یا آپ کو بار بار آفرز آتی رہیں گی۔ کوشش یہ کریں سب ورسز سب جاری رکھیں، کب تک؟ جب تک 1000 سبسکرائب پورے نہ ہو جائیں۔ آج کے سیشن میں جو ڈسکشن میں نے کی ہے نا، وہ میں نے یہ کوئی نہیں کیا آپ کے ساتھ کہ آپ یہاں سے خریدیں یا وہاں سے، میں نے آپ کے ساتھ وہ طریقہ شیئر کیا جو آرگینک ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جو ویورز مجھے دیکھ رہے ہیں ان کو یہ پتہ ہے، ان کو یہ معلوم ہے کہ سر نے سب برسے سب میرے ساتھ کیا ہے، اور سر یہی طریقہ کئی بار پہلے بھی شیئر کر چکے ہیں اور ابھی بھی یہی شیئر کرتے ہیں۔ اپنا آپ سب بہت سارا خیال رکھیں، السلام علیکم۔